بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا، أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام باقر عليه الصلاة والسلام: بلغني أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من مات يوم الجمعة يوم الجمعة أو ليلة الجمعة رفع عنه عذاب القبر. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عزيزان گرامی قدر، جوانان عزیز، شب شب جمعہ ہے. اس شب کی اہمیت اور اس روز کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے، یہ جو حدیث امام باقر علیہ الصلاۃ والسلام رسول گرامی اسلام سے نقل فرماتے ہیں، کہ من مات یوم الجمعہ، جو شخص جمعے کے دن مر جائے، یا لیلۃ الجمعہ، یا جمعے کی رات مر جائے، رفع عنہ عذاب القبر، خدا اس سے قبر کے عذاب کو اٹھا لیتا ہے. اتنا خوش نصیب ہوگا وہ شخص جو جمعے کے دن یا جمعے کی رات میں اس دنیا سے چلا جائے. لہٰذا دعا کرو جوانوں، ایک دعا ہمیشہ اپنی کیا کرو: خدایا ہماری عاقبت پہ خیر فرما. ہم اور آپ شاید بہت سے زندگی بھر اعمال کرتے رہے، لیکن آخری عمر میں ایک غلط کام جسے ہم اور آپ کی عمر کی تمام زحمتیں ضائع ہو جاتی ہیں. شب جمعہ شب دعا ہے، شب مناجات ہے. دعا پوری کائنات کی اساس بنیاد دعا پر ہے. ایک آرٹیکل، اور اسی آرٹیکل کو پڑھ بھی لیجئے گا، جو انشاءاللہ اس کے بعد میں آپ لوگوں کو شیئر کروں گا. دعا پوری کائنات کو خدا نے دعا کے عبادت اور اس کی بندگی کے طفیل میں بنایا، اس بنیاد پر بنایا ہے. یعنی اگر ہم اور آپ سے کوئی پوچھے اس پوری کائنات کا مقصد کیا ہے، اس کائنات کو کیوں بنایا، کہا کہ اس کائنات کو پورا خدا نے بنایا ہے تاکہ لوگ اس کے لیے دعا کرتے لگے، اس کی عبادت میں رہے، بندگی میں رہے. یہاں پہ سائنسی حساب سے آج کل جو ریسرچ ہوئی ہے دعاؤں کے ذیل میں، کہا گیا کہ انسان کے جسم بہت سے سیلز کی بنا پر وجود میں آیا ہے. یعنی ہمارے اندر اتنے سیلز ہیں نا کہ اس کی ہزاروں لاکھوں فیکٹریاں بن جائے صرف ایک انسان کے اندر. اور اگر انسان کے اندر یہ سیلز کہ ایک بھی سیلز کام کرنا چھوڑ دے، تو انسان کے جسم میں بیماریوں کا آنا، انسان کے جسم ضعیف ہونا اور انسان کے جسم کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے، ایک سیل کام نہ کرے. پھر یہ لوگ بتاتے ہیں پورے سیل اپنے کام میں مشغول ہے. یعنی کیا؟ خدا کی عبادت میں جو ڈیوٹی، جو امر خدا نے ان کو دی ہے، اس میں وہ کیا ہے، مشغول ہے، اس میں اس ذمہ داری کو نبھا رہا ہے. جس دن ایک سیل نے بھی امر الہی کو کرنا چھوڑ دے، وہاں پہ ہماری موت ہے، وہاں ہمارے جسم کے لیے نقصان ہے. کہتے ہیں کہ اس پوری کائنات کے بنسبت، اس پورے ورلڈ کے بنسبت، ہم اور آپ ایک سیل کے مانند ہیں. ہم اور آپ بھی اگر اس دنیا میں غلط طریقے سے چلنے لگے، غلط رویہ اختیار کرنے لگے، غلط آئیڈیولوجی رکھنے لگے، ہم اور آپ بھی اس دنیا کو فساد کی طرف لے جائیں گے، ایک شخص. لہذا قرآن کی فکر یہ کہ من احیا
جس نے ایک شخص کو بھی زندہ کیا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، جس نے سب کے سب کو زندہ کیا ہے، لیکن جس نے ایک نفس کو بھی مار ڈالا، ایک انسان کو بھی قتل کیا ہے، وہ گویا ایسا ہے کہ اس نے پوری کائنات کو مار ڈالا. لہٰذا اس پوری کائنات جو بنی ہے دعاؤں کے طفیل پر. لہٰذا دعا کا مطلب یعنی عبادت خدا میں مشغول رہنا. دعا یعنی ہم کو مخلوق سے، ہم مخلوقات کو خالق سے جوڑ دیتا ہے، اس سے ملوا دیتا ہے. لہٰذا اس وسیلے کو محکم کرو جوان. دعا ایک اسلحہ ہے. ہم اور آپ نے اسی دعا میں بھی، دعا کمیل میں بھی یہیں پڑھا کہ دعا ہے جو ہمارے اور آپ کا اسلحہ ہے. یہ دعائیں ہیں، یہ پورے ہمارے احادیث میں نا، احادیث کو جعل کیا گیا ہے، بنایا گیا ہے اس کی طرح. لیکن ایک دعا جو ہے نا پوری تاریخ میں محفوظ رہی ہے. اگر ہم کو واقعی معنی میں آئیڈیولوجی، واقعی معنی میں اسلام، واقعی معنی میں اہل بیت کی تعلیمات چاہیے نا، ان کی دعاؤں پر زور دار کو دعائیں پڑھیے، نہج البلاغہ پڑھیے، صحیف سجادیہ پڑھیے، اس میں موجود دعاؤں کو مطالعہ کیجیے، تاکہ ہم اور آپ کو اس واقعیت کی طرف، اس حقیقت کی طرف جس کی جانب ہم اور آپ کو اس خالق کائنات نے بنایا ہے، جس کائنات کا ہم اور آپ حصہ بنا ہے، وہ سمجھ میں آ سکے. لہٰذا دعاؤں کے ذریعے ہم بہت کچھ، چونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں، اور ہمارے آج کے اس پروگرام کا ہدف یہ ہوتا ہے کہ ہم ہفتے بھر کے مناسبات پہ گفتگو کرتے ہیں. یہ ہمارے اور آپ کی خوش نصیبی ہے کہ خدا نے ہم اور آپ کو توفیق دی ہے کہ کم سے کم اس ہفتے میں موجود ایکٹیویٹیز پر، اس ہفتے میں موجود فیسٹیول پر، اس ہفتے میں موجود تہوار اور مناسبات پر گفتگو کریں. لہٰذا میں کچھ فہرست آپ لوگوں کو دوں گا. پہلے وہ یہ کہ دینی مناسبات میں 27 صفر کو اسامہ ابن زید کو رسول گرامی اسلام نے لشکر کے، اپنے اسلامی لشکر کا سپہ سالار بنایا ہے، کمانڈر بنایا ہے. رسول گرامی اسلام جب حج سے پلٹ، اپنی آخری حج انجام دے کے واپس آئے، ان کو خبر ملی کہ اب روم والے اسلامی ممالک عربستان پر، اسلامی ملک عربستان پر حملہ کرنے والے ہیں. رسول گرامی اسلام نے ایک لشکر بنانے کو کہا. اس لشکر کے سپہ سالار، اس لشکر کے کمانڈر 17 یا 18 سال کا جوان اسامہ بن ابن زید کو بنایا ہے. ان کی آپ ہسٹری پڑھ لیجئے گا، اسامہ ابن زید کون تھا، انہوں نے کیسی جنگ کی. میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میرے اس واقعے کو ذکر کرنے کا ہدف یہ ہے کہ رسول گرامی اسلام اس حد تک اہمیت دیتے تھے. آپ کے سن و سال کے شخص کو، تمام بزرگوں کو رکھ کر اس کو کمانڈر بنایا، کہ سب سے کہا، حتیٰ اس میں لکھا ہوا کہ عمر، ابو بکر جیسے صحابی، اس دور کے بزرگ لوگ بھی تھے، کہ رسول نے کہا کہ تم سب کو بھی اس کے تحت رہ کے چلنا ہے. لیکن جب یہ لوگ چلے ہیں روم کی جانب اور ان کو خبر ملی کہ رسول گرامی اسلام کی شہادت ہوئی ہے، تو کچھ مطلب پرس لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں، ان لوگوں نے سوچا کہ اب جنگ میں جانے مرنے سے بہتر ہے یہی بہانہ پکڑو، واپس آ جاؤ. اور بہانہ بنا کر ان لوگوں نے کچھ مدینے سے یہ لوگ فاصلہ چلے تھے، واپس آئے، اور جس کے بنا پر یہ لشکر پراکندہ ہوا. آج یہ دن ہے جس دن رسول گرامی اسلام نے ایک جوان کو اپنے لشکر کا کمانڈر بنایا. تو ہم اور آپ کو اس سے ایک میسیج آتا ہے کہ رسول اللہ جوانوں پر بڑا اعتماد رکھتے تھے. تو میں سوال آپ سے یہ کروں گا کہ آج کے امام زمان کے لشکر کیسے پیسہ لا رہا ہوں؟ کتنا آپ اسلام کو بچانے کے لیے، دین کو بچانے کے لیے ہم اور آپ میدان میں، کتنے اپنے آپ کو تیار کیے ہوئے؟ یہ میسیج ہم اور آپ کو اس اسامہ ابن زید سے حاصل کرنا ہے. جوانوں، 27-28 سفر کو، یہ 27 سفر کو تھا یہ واقعہ. 28 سفر کو رسول گرامی اسلام کی رحلت ہے اور امام حسن علیہ السلام کی شہادت ہے، ایک ہی تاریخ ہے. اور 30 سفر کو امام رضا علیہ السلام کی شہادت ہے. ہمارے سارے ائمہ کو یا تلوار کے ذریعے شہید کیا گیا یا زہر کے ذریعے شہید کیا گیا. یہ تین معصوم، رسول گرامی اسلام اور امام حسن اور امام رضا علیہ السلام، تینوں کو زہر دیا گیا. رسول گرامی اسلام کو ایک یہودی عورت نے زہر دی،
اور رسول گرامی ہمیشہ بارہا اپنی زندگی میں فرماتے تھے کہ خیبر میں جس یہودی عورت نے مجھے مسموم یعنی زہریلا کھانا کھلایا تھا جس کی بنا پر میرا جسم ہمیشہ بیماری میں مبتلا رہا اور آج وہ زہر اپنا کام کر چکا ہے. اور امام حسن کو جعدہ بنت عشاش ان کی بیوی تھی اس نے زہر دیا. امام رضا علیہ السلام والسلام کو مامون جو بنی عباس کے خلیفہ تھا ظالم اس نے انگور میں زہر ملا کر امام کو شہید کیا. یہ کچھ دینی مناسبات تھی. اس پہ انشاءاللہ میں ایک دو حدیثیں صرف اس مناسبات پہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. جیسے کہ رسول گرامی اسلام کے شہادت کے حوالے سے شیعہ اور سنی میں اختلاف نظر ہیں. ہم لوگ کہتے ہیں کہ 28 سفر کو رسول گرامی اسلام شہادت پر فائز ہوئے, لیکن اہل سنت کہتے ہیں کہ ربیع الاول میں رسول گرامی اسلام شہادت پر فائز ہوئے. اور لیکن دن ان کے یہاں اختلاف ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں پہلی ربیع الاول کو, کچھ لوگ کہتے ہیں دوسری ربیع الاول کو, کچھ لوگ کہتے ہیں 12 ربیع الاول کو. اور ان کے درمیان جو مشہور تاریخ رسول اللہ کی شہادت کی وہ کون سی ہے؟ 12 ربیع الاول ہے. یعنی اہل سنت کے ہاں رسول اللہ جس دن متولد ہوئے وہ بھی 12 ربیع الاول ہے, اور جس دن وفات پائے وہ بھی 12 ربیع الاول ہے. ہمارے شیعہ مذہب میں رسول اللہ کی رحلت یا شہادت کس دن ہوئی ہے؟ 28 سفر کو, اور ولادت جو ہے 17 ربیع الاول کو ہوئی. ٹھیک. جب یہ ہوئی تو رسول گرامی اسلام کے بارے میں امام علی کے ایک حدیث ہے جو امام علی نے اس رسول اللہ کی رحلت کی ایک منظر کشی کی ہے کہ رسول گرامی اسلام کے وفات سے پوری دنیا کو کیا صدمہ پہنچا. امام علی نے ایک عجیب حدیث فرمایا کہ بی ابی انت و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لقد انقطع بموتک ما لم ينقطع بموت غیرک من النبوة والانباء والاخبار السماء. یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو, آپ کی موت سے ایسی چیز منقطع ہوئی یعنی ایسے رشتہ ہم سے ختم ہوا جو کسی اور کی موت پر ختم نہیں ہوا. وہ رشتہ کیا تھا؟ وہ کہتے وہ وحی کا سلسلہ بند ہوا, آسمانی خبریں آنی تھی وہ بند ہوا, وہ اخبار آسمانی آنی تھی وہ بند ہوا. یا رسول اللہ کسی اور کی موت پر یہ چیزیں نہیں ہوئی تھی, لیکن آپ کی موت پر وحی آنا بند ہو گئی. اللہ اکبر. اس کے بعد فرماتے ہیں خصصت حتی صرت مصلیا عن من سواک. رسول گرامی اسلام آپ کی جب موت آ گئی اس سے دوسروں کی موت بہت ہلکی ہو گئی. جب آپ اس دنیا سے چلے گئے تو دوسروں کے چلے جانے میں کوئی تعجب نہیں ہے. اللہ اکبر. وعممت حتی صار الناس فیہ سوا. فی کا سوا کیا کہتے ہیں؟ یا رسول اللہ آپ کے غم اتنے عمومی ہو گئے, اتنے سب کے اوپر اتنے حاوی ہو گئے کہ پوری دنیا والے آپ کے غم میں عزادار بنے, سوگوار بنے. اس کے بعد کہتے ہیں لولا انت امرت بالصبر ونهيت عن الجزع لانفدنا عليك ماء الشؤون لكان الداء مماطلا والكمد محالفا وقل لك. فرماتے ہیں یا رسول اللہ اگر آپ مجھے صبر کرنے کے حکم نہ دیا ہوتا کہ صبر کرنا, اور مجھے فریاد کرنے سے سینہ چاک کرنے سے روکا نہ ہوتا تو میں اتنا روتا کہ میرے آنکھوں سے آنسو ختم ہو جاتے, اور میں اس درد میں, اس جدائی کے درد میں اتنا مبتلا ہو جاتا, اور وہ درد ہمیشہ کے لیے بھی رہتا تب بھی آپ کی جدائی کی مصیبت سے کم تھی. عجیب منظر کشی ہے مولا علی علیہ السلام کی. پھر دوسری جگہ مولا علی فرماتے ہیں فضجت دار الافینا. یا رسول اللہ آپ کے وفات سے تو در و دیوار بھی گریا کر رہے ہیں. یہ مولا علی کی ایک حدیث ہے کہ رسول گرامی اسلام کی عظمت کیا تھی. لیکن جوانوں, دشمنوں نے بھی اس عظیم عقل کل رحمت للعالمین کو بھی اپنی موت مرنے نہیں دیا, ان کو بھی زہر کے ذریعے شہید کر دیا. اسی دن 28 سفر کو امام حسن کی بھی شہادت ہوئی ہے. ہم ایک ایک واقعہ پر طولانی گفتگو کریں گے, بہت زیادہ رہ جائے گا. صرف اتنا کہ آپ لوگوں کو ایک مفہوم ملے کہ بھائی شہادت رسول گرامی اسلام کتنا مہم تھا, ان کی شہادت سے دنیا کو کتنا نقصان ہوا, یہ احساس رہے. اس حدیث کو یاد رکھیے ہمیشہ کے لیے.
اور ایک طرف امام حسن کی شہادت ہے. آج 28 سفر کو جب امام حسن کی شہادت ہوئی, شہادت کیسے ہوئی, شہادت کس نے کروائی, وہ کون سے عوامل ہے, کس نے شہادت کروایا, اس میں بہت سی باتیں ہیں. لیکن یہ چیز ہم اہل سنت, ہم شیعہ دونوں تسلیم کرتے ہیں کہ امام حسن کے قاتل جعدہ بنت اشعش ان کی بیوی تھی جنہوں نے زہر کے ذریعے ان کو شہید کیا. لیکن کس نے ان کو حرکت میں لایا, کس نے ان کی بیوی کو جعدہ کو اکسایا, کہا یہاں معاویہ نے. معاویہ نے 100,000 درہم اس کے ہاتھ بھیجا, اس کو بھیجا, اور حتیٰ روایتوں کے مطابق زہر بھی ساتھ بھیجا, اور اس وعدے کے ساتھ کہ تو امام حسن کو شہید کر دو, زہر کھلا دو, اور بعد میں تجھے اپنے یزید کے ساتھ, اپنے بیٹے یزید کے ساتھ شادی کروا دوں. اور جعدہ نے اس پر عمل کیا اور امام حسن شہادت پر فائز ہوئے. ایک علت یہ. دوسری علت کہتے ہیں خود جعدہ اور اس کے خاندان اشعش ابن قیس کندی کے خاندان جو اہل بیت علیہ السلام کے دشمن تھے, کہتے ہیں امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ خود قیس یعنی جعدہ کا باپ امام علی کے شہادت میں, امام علی کے قتل میں شریک تھے, امام علی کو قتل کرنے میں وہ شریک تھا امام جعفر صادق حدیث کے مطابق, اور جعدہ جس نے امام حسن کو شہید کیا زہر کے ذریعے, اور اس کا بھائی یعنی اشعث کا بیٹا محمد امام حسین کو شہید کرنے کے لیے لشکر یزید میں تھا کربلا. اس سے معلوم ہوتا ہے یہ خاندان اہل بیت علیہ السلام سے دشمنی کرتے تھے, اس بنا پر امام حسن کو اس نے شہید کیا. ایک ہے مروان ابن حکم جو مدینہ کا گورنر تھا معاویہ کے دور میں, اس کا بھی کردار زیادہ ہے. کہتے کہ ایک دفعہ معاویہ نے زہر کا رومال, زہر آلود رومال بھیجا مروان کو کہ اسے لے جا کے جعدہ کو دے دو اور اسے اکساؤ, اسے تیار کرو کہ وہ امام حسن کو شہید کر دے. اس طرح جوانوں ہمارے اماموں کے ساتھ سازش کھیلی گئی تھی. آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ امام حسن کا دور اتنا سخت دور تھا نا کہ امام حسن کو اپنے قریبی لوگوں سے بھی خطرہ تھا, لہٰذا امام حسن ہمیشہ زرہ پہن کے رہتے تھے, کپڑے کے نیچے زرہ پہنتے تھے, اور بہت سی جگہوں پر جب دشمنوں نے حملہ کیا امام حسن بچے تھے. بعد میں کہا کہ کیوں, کیونکہ امام حسن نے اندر سے زرہ پہنے ہوئے تھے. اب اندازہ کرو ایک امام المسلمین اپنے زمانے میں اتنا غریب, اتنا تنہا کہ ان کو زرہ پہننا پڑ جائے. اتنا لوگ بے مروت ہو چکے تھے, اتنا لوگ امام سے دور ہو چکے تھے, اتنا لوگ امام کا قدر نہیں کرتے تھے جوانوں, اتنا قساوت قلب اور اتنا معاویہ کے فراڈ اور بہانے میں آ چکے تھے. ایسے دور میں جب امام کو شہید کر دیا گیا تو معاویہ نے اللہ اکبر کی آواز بلند کی اور پورے کوفے والوں نے سن لی. امام کے مرنے پر نعرہ تکبیر بلند ہوا ہے. اب اندازہ کرو یہ اس امام اور غریب کی ہے کہ جس کو نانا کے قبر کے سامنے وصیت کی تھی نانا کے ساتھ مجھے دفن کرنا, لیکن مسلمانوں نے ہونے نہیں دیا تھا. یہ واحد جنازہ ہے جن کے جنازے پر تیر مارا گیا, یہ واحد امام ہے جن کے قبر, جن کو قبر تک لے گیا, قبرستان تک لے گیا اور دفنائے بغیر واپس لے آئے. اتنا مظلوم امام ہے جوانوں. ان کی شخصیت کے اوپر کبھی کبھی جب بھی فرصت ملے آرٹیکلز اور وقالہ لکھ لیجیے گا, پڑھ لیجیے گا. یہ امام ہے امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام. 28 سفر 30 سفر کو امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت ہے. امام رضا ہمارے اور آپ کے 8ویں امام, ان کو بہت انگور پسند تھا. جب یہ خبر مامون کو ملا تو اس نے سوچا کہ اگر پسند ہے تو کیا کیا جائے. اس نے انگور خریدا. انگور خریدنے کے بعد سوئی ہوتی ہے نا, سوئی کو سب کو زہر میں ڈبایا اور اس کو انگور میں, اس کے ذریعے انگور پہ سوراخ کیا, پورا زہر انگور میں پھیلا دیا. پھیلا جانے کے بعد امام کو دعوت کی. امام کو دعوت کرنے کے بعد امام کو معلوم ہے کہ تیرا, امام فرماتے ہیں کہ تیرا ارادہ کیا ہے مجھے معلوم ہے, لیکن اس کو زبردستی تلوار امام کے سر پہ رکھ کر کھانا پڑا. جب امام نے اسے نوش فرمایا امام بیمار ہوئے, اور امام نے ابا اپنے سر پہ ڈال کے آیا, اور آنے کے بعد مامون سے کہا تو اپنے ارادے میں کامیاب ہو گیا. اس امام کے بارے میں امام علی فرماتے ہیں, یعنی امام علی نے پہلے پیشن گوئی کی ہے
دیکھیے یہ معصوم ہے، پیشن گوئی یعنی آئندہ کے بارے میں خبر دی ہے. امام علی فرماتے ہیں سیقتل رجل من ولدی بارض خراسان، میرے فرزندوں میں سے ایک فرزند خراسان کی، یعنی خراسان اس دور میں مشہد کو کہا جاتا تھا، خراسان میں شہید کیا جائے گا، بسم ظلمن، ظالمین کے زہر کے بنا پر، اور اسم ہو اسمی، لیکن اس کا نام میرا نام ہوگا علی رضا، اسم ہو اسمی، و اسم ابی ہی اسم ابن عمران موسیٰ، کہتے ہیں لیکن اس کے باپ کا نام عمران کے بیٹے موسیٰ کا نام ہوگا، امام موسیٰ کاظم. پھر اس کے بعد الا، اس کے بعد مولا فرماتے ہیں الا فمن ذارہ فی غربتہ غفر اللہ ذنوبہ ما تقدم منہا وما تأخر ولو کانت مثل عدد النجوم وقطر الامطار ورق الاشجار. مولا فرماتے ہیں کہ لیکن خبردار، آگاہ رہو، اگر تم اس غریب کی زیارت کو چلے جائے تو اس کے غریب کی زیارت کو جانے کے بنا پر تمہارے تمام گناہ جو تم نے ماضی میں کیے ہیں اور جو گناہ تم آئندہ کرو گے سب معاف کر دیا جائے گا، اور ان گناہوں کی تعداد آسمانوں کے ستارے کے برابر ہو، اور بارش کے قطرات کے برابر ہو، اور درختوں کے پتوں کے برابر ہو، تب بھی خدا اسے معاف کر دے گا. اللہ اکبر، کتنا فضل و کرم ہے. لہٰذا امام رضا کی زیارت کا ثواب امام حسین کی زیارت کے ثواب کے برابر ہے، حج و عمرہ کے ثواب کے برابر ہیں. جوانوں، دعا کرو خدا سے کہ پروردگار ہم سب کو زیارت امام رضا نصیب فرمائے. یہ کچھ دینی مناسبات تھے جوانوں، اور سب کی شہادت تھی. ان سب کو یاد رکھنا، ان سب کو اپنے ذہنوں میں رکھنا، ان سب کو جانے کے بعد لکھنا. میں نے اس دن بھی آپ لوگوں سے عرض کیا کہ ان چیزوں کو حفظ کرنے کی کوشش کیجیے. ہمارا افتخار تبھی ہے کہ جب ہم اماموں کے بارے میں تھوڑا بہت جانکاری رکھتے ہوں. کل آپ اپنے گاؤں جائیں گے، اپنے کسی یونیورسٹی میں، انسٹیٹیوٹ میں، کہیں بھی آپ پروفیسر، لیکچرر، ماسٹر بن کے جب جائیں گے، کچھ چیزیں اسلام کے بارے میں کہنے کے آپ کے پاس ہو، یہ فرصت ہاتھ سے جانے نہیں دیجیے. ایک مہم، اب دنیاوی لیول پہ جب گفتگو کریں گے تو 27 اکتوبر کو ورلڈ ڈے آف آئیڈیو ویلوجول ہیریٹیج ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے پوری کائنات میں جو سنی جاتی ہے اور جو دیکھی جاتی ہے ان تمام میراث کو حفاظت کرنا. یعنی دنیا بھر میں لوگوں کو ترغیب کیا جاتا ہے کہ تمہارے جتنے بھی آڈیوز ہوں گے، ویڈیوز ہوں گے، فوٹوز ہوں گے، عکس ہوں گے، آثار قدیمہ ہوں گے، ان سب کے ساؤنڈ اور ویڈیوز اور فلم کے صورت میں جو چیز ہوں گے ان کو محفوظ کیا جائے. چونکہ دنیا اب جان چکی ہے اگر ہم اس چیز کو باقی نہیں رکھیں گے تو ہم اپنے ماضی سے، ہم ماضی کو بھول جائیں گے، اور جب ماضی کو بھول جائیں گے تو ہمارے آئندہ نسل ہمارے بارے میں نہیں جان پائے گی. اس لیے ان لوگوں نے یہ جس دن کو منایا جاتا ہے، 27 اکتوبر کو منایا جاتا ہے اس دن کے لیے کہ یہ دن منایا جائے تاکہ اس دن وہ جو سنی جاتی ہے وہ فلم اور آڈیوز وغیرہ کو باقی رکھا جائے. یہ چیزیں کیا ہے جوانوں، یہ چیزیں ہماری ثقافت اور کلچر کو عکاسی کرتی ہے کہ ہمارے کیا کلچر تھا، زمازی میں ہمارا کیا فرہنگ تھا، اس کو لاتا ہے. آج ہم اور آپ بھی اس دن میں کم سے کم اسلامک دیدگاہ دیکھیں کہ اسلام نے اپنی چیزوں کو، اپنے کلچر اور فرہنگ کو محفوظ رکھنے کے لیے کیا کیا روایتیں بیان کی ہیں، کیا کیا دستور دی. لہٰذا امام علی فرماتے ہیں اپنے بیٹے امام حسن سے، بیٹے حسن، میں نے تاریخ کو ایسا پڑھا ہوں جیسے گویا میں نے ان کے ساتھ زندگی کیا ہوں. اس کا مطلب ہے کہ اپنے گزشتہ میراث کو زندہ رکھو. یا رسول گرامی، اسلام کی میں فرنگ سے بہت سی باتیں تھیں، میں 2-3 حدیث آپ لوگوں کو بتاؤں گا. وہی کہ رسول گرامی اسلام نے فرمایا کہ سلام ہو، اپنے اصحاب کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے، سلام ہو آخر الزمان کے بھائیوں پر. اصحاب متعجب ہے، یا رسول اللہ آپ اتنی محبت کر رہے ہیں ان لوگوں سے، وجہ کیا ہے؟ رسول نے فرمایا وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ میرے اوپر ایمان لے آئیں گے میرے آثار اور اقوال کو دیکھ کر، نہ کہ مجھے دیکھ کر. ان بھائیوں پر میرا سلام. کتنا مہم ہے
پیغمبر کے اقوال کو رکھنا، ائمہ کے اقوال کو رکھنا، اماموں کے باتوں کو رکھنا، اس کو آڈیو ویڈیوز فوٹوز کی صورت میں دوسروں تک نشر کرنا کہ پیغمبر گرامی اسلام فرما رہے ہیں کہ سلام ہو ان بھائیوں پر جو مجھے تو نہیں دیکھیں گے، یعنی جسمی طور پر فزیکلی مجھے نہیں دیکھیں گے، لیکن میری باتوں پر اور میرے آثار کو دیکھ کر مجھ پر ایمان لے آئیں گے۔ رسول گرامی اسلام فرماتے ہیں تم ان روایتوں کو آگے منتقل کرو، اس لیے کہ آج جو تم نہیں سمجھ رہے ہو آنے والی قوم اسے سمجھیں گی، اور اس سے اور زیادہ کیا چاہیے۔ رسول پھر آگے جا کر فرماتے ہیں کہ جو قوم شباہت رکھتی ہے دوسرے قوموں کے ساتھ وہ بھی اسی قوم میں شریک ہو جاتا ہے، یعنی اگر ہم آپ اور آپ آج کے غربی کلچر کو یا ویسٹرن کلچر کو اپنے لیے انمول لیں، ہم اپنے لیے اس کو نمونہ قرار دیں، پیغمبر فرماتے ہیں کل تم اسی میں شریک ہوں گے۔ اس بنا پر ہم اپنے کلچر بنائیں، ہم اپنا فرہنگ زندہ کریں، ہم اپنے کرگل کے کلچر کو زندہ کریں۔ جوانوں میں یہاں پہ کرگل کے بارے میں جو آج کا پروٹیسٹ ہو تو اسے مختصر بیان کرتا ہوں۔ ہم اور آپ جب اپنے وجود جب کھو گئے، آج دنیا اس حد تک ہمت کرتی ہے کہ ہم اور آپ جو ڈیمانڈ بھی رکھتے ہیں اس ڈیمانڈ کو پورا نہیں کرتے۔ یہ ایک طرف حکومت کے ظلم سمجھے اور دوسری طرف ہمارے اور آپ کی خود فراموشی سمجھیے۔ دو صرف قصوروار حکومت نہیں ہے، قصوروار ہم اور آپ بھی ہیں۔ ہم اور آپ نے اپنے وجود کو اتنا ہلکا بیج دیا، یعنی ہمارے اپنے کوئی سٹینڈ نہیں ہے، کوئی وقار نہیں ہے، کوئی عزت نہیں ہے، کوئی اقدار نہیں ہے جس کی بنا پر دشمن آ کر ہمارے ساتھ کچھ بھی کھیل کر سکتا ہے۔ لہذا آج اتنے سارے کارگل 3 دن تک ان لوگوں نے ساری چیزیں بند رکھی۔ ہم اور آپ ان چیزوں پہ لکھیں پڑھیں کہ بھائی کیا ہے، کچھ اپنی خامیوں پہ بیان کریں، کچھ حکومت کی خامیوں پر۔ لیکن ابھی تک جو ہوا ہے، جب تک وہ 14 ڈیمانڈ پورے نہیں ہوں گے، وہاں پہ یوٹی جو ہم اور آپ کو دی گئی ہے وہ قبول نہیں کریں گے، ابھی جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے لی ہے۔ لیکن میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اور آپ ہر چیز کو جب آسانی سے تسلیم کرتے جائیں گے وہ غلط ہے، لیکن آج بھی بیدار ہوئے ہماری قوم، چاہے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے توفیل میں ہو، چاہے دوسرے اداروں کے توفیل میں ہو، بہت ضروری ہے بیدار ہونا کہ ہم ہر چیز کو آسانی سے تسلیم نہیں کریں گے۔ کم سے کم ہمارے ڈیمانڈ ہو 6 شیڈول وہاں پہ باقی رہے، تاکہ ہم اور آپ جیسے جوان کل آئندہ اگر ہمارے جوان کچھ نوکریاں حاصل کرنا چاہے وہ آسانی سے انہیں ملے۔ جوان ان چیزوں پہ لکھو، تھوڑا سا پڑھو، غور کرو، یہ چیزیں ہمارے لیے بے انتہا ضروری ہے۔ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام روایت کرتے ہیں کہ کسی پیغمبر پر خدا کی وحی آئی، وہ وحی کیا تھی؟ وہ وحی یہ تھی کہ لا تلبس لباس اعدائی، وہ وحی یہ تھی کہ لباس سے میرے دشمن کے لباس کو مت پہنو۔ مومنین سے کہہ دیجئے، اے رسول مومنین سے کہہ دیجئے کہ لا تلبسو لباس اعدائی، میرے دشمن کا لباس مت پہننا، ولا تطعموا مطاعم اعدائی، اور میرے دشمن کا کھانا بھی مت کھانا۔ اس بات کہتے ہیں ولا تسلکوا مسالک اعدائی، اور میرے دشمن کے راستے پر بھی مت چلنا۔ اس کے بعد کہتے ہیں فتکونوا اعدائی کما ہم اعدائی، اگر تم نے میرے دشمن کے لباس پہنا، میرے دشمن کے کھانا کھایا، میرے دشمن کے راستے پہ چلا، تو تم بھی ان کی طرح میرا دشمن ہوں گے جیسے وہ لوگ ہے۔ اس سے کیا سمجھ میں آتا ہے؟ اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ ہم اور آپ فرہنگ فروش نہ بنیں، ہم اپنا کلچر، اپنا وقار رکھیں، جو قانون خدا نے ہم اور آپ کو دی ان کی حفاظت کریں، جو لباس کا طریقہ خدا نے ہم سے کہا ہے ان کو پہنیں، وہ انداز پہنیں، وہ طریقہ رکھیں، وہ حجاب باقی رکھیں۔ ان کو ہلکا نہ لیں جوانوں، ہم اور آپ خواستہ اور نخواستہ کہیں خدا کا دشمن نہ بن جائے، اور جو خدا کا دشمن ہوگا وہ کبھی معاف نہیں ہوگا۔ تو آج جب ہمیں ساری چیزوں کی حفاظت کی بات ہو رہی ہے، تو ہم اور آپ ان چیزوں پہ بھی زیادہ توجہ کریں۔ اور آخری 2-3 فیسٹول ہے ہندوؤں کے، جو میں صرف سرسری گفتگو کروں گا، ختم ہو گیا ہے بس۔ 27 اکتوبر کو دیوالی منائی جاتی ہے، یہ ہندوؤں کا تہوار ہے، اور 28 اکتوبر کو گوردان پوجا کیا جاتا ہے اسی ایک دن، اور 2 دن کے بعد 29 اکتوبر کو بھائی دوج۔ یہ 3 تہوار
ہندوؤں کے ہیں. لیکن میں کہنے کا مطلب ہے آپ لوگوں کو اس باتوں کو بتانے کا مطلب یہ ہے کہ بہت سے مذہب ہیں جن میں خوبیاں ہیں. یہ لوگ دیوالی کیوں مناتے؟ پورے سال میں ایک بار یہ لوگ اپنے گھر کی، اپنے آفس کی، اپنے مقامات کی، اپنے معبدوں کے، مندروں کی صفائی کرتے ہیں، ان کی تزئین کرتے ہیں، ان کی کمیوں کو برطرف کرتے ہیں، اور اس دن لائٹنگ ہوتی ہے، اس دن رشتہ داروں کو بلایا جاتا ہے، اس دن تحافظ دیے جاتے ہیں، اس دن ایک دوسرے سے جو لوگ بائیکاٹ کیے ہوئے ہیں، جو لوگ لڑائی ہوئے ہیں، ان سے معافی منگوائے جاتے ہیں. یعنی خلاصہ ایک رشتہ قائم کیا جاتا ہے. تو کتنی اچھی بات ہے کہ ہم اور آپ ایک ایسا دن منائیں کہ جس دن ہمارے مسجدوں کی تعمیر ہو، ہمارے امام بارگاہوں کی تعمیر ہو، ہم اور آپ بھی آئیں مقامات اپنے گھروں کی صفائی. جیسے ایک نوروز ہے ہمارے، ویسے ہی ان کا یہ دیوالی ہے. اسی کے اکتوبر گوردان پوجا کیوں منایا جاتا ہے؟ یہ لوگ کہتے ہیں کہ کرشنا جو ہے ایک ان کا خدا رہا ہے، اس نے اندرا خدا کو پچھڑا تھا، اس پہ وہ کامیاب ہوا تھا، اس کی خوشی میں یہ لوگ گوردان پوجا منایا کرتے ہیں. لیکن ایک چیز ان کے جو 29 اکتوبر کو منایا جاتا ہے وہ بھائی دوج ہے. بھائی دوج جو یہ لوگ مناتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس دن بہن اپنے بھائی کی خدمت کرتی ہے، اپنے بھائی کے لیے رشتے کو، یعنی بھائی بہن کے رشتے کو مستحکم کرتے ہیں. اس دن بھائی کے لیے وہ لوگ بھائی کے پسند کے مٹھائیاں، کھانا پکاتی ہے اور اس کو ایک نعمت سمجھتی ہیں، اور اس کے عوض میں بھائی ان کے لیے ہدیہ لے جاتی ہیں، بھائی ان کی حفاظت کرتی ہیں، کرتا ہے اور جو مشکلات ہوتی ہے اس کی زندگی میں ہے اس کو برطرف کرنے کی کوشش کرتی. کتنا بہترین چیزیں ہیں جوانوں، اب ان چیزوں کو پڑھیے، ان چیزوں کو سمجھے. کل کوئی ہندو آئے تو اس کو اپریشیٹ کیجیے کہ تمہارے یہ تہوار بہت پسند آیا. ضروری نہیں ہے ہم کسی کو پیٹ پہ بٹھا کے، یعنی کہ فرہنگ اسلام یہ ہے، اسلامی کلچر یہ ہے کہ رسول گرامی اسلام سے پہلے عرب کے بہت سے رسم و رواج تھے جسے رسول اللہ نے قبول کیا ہے کیونکہ اچھا لگا، ان میں ایک سخاوت تھی، عرب کے لوگ مہمان نواز تھے. رسول نے کہا یہ چیز ہونی چاہیے، اسلام سخاوت مند ہونی چاہیے اور مہمان نواز ہونی چاہیے. رسول اللہ نے اسی کو تسلیم کروایا، اسی کو اسلام میں وارد کروایا. آج اگر یہ چیزیں صحیح ہے، ان چیزوں کے ذریعے ہم پیام دے سکتے ہیں تو ہمارے اور آپ کے، اب جب یہ چیزیں آئیں تو اب بھائی بہن میں اسلام کا رشتہ کیا ہے یہ بیان کیجیے. اسلام میں صفائی کے لیے کتنا اہمیت دی گئی ان کو یہ بیان کیجیے. ان کو خوشخبری کے ساتھ اسلام کا دو میسج ان کو بتائیے. مثلا دیوالی کے دن جو مہم وہ لوگ پیام دیتے ہیں، وہ پیام یہ دیتے ہیں کہ دیوالی ایز اے سمبلائز دا اسپریچول وکٹوری آف دا لائٹ اوور ڈارکنیس. یہ ان کا میسیج ہوتا ہے، گڈ اوور ایولس ایول اینڈ نالج اوور اگنورینس. یہ تین میسیج ہوتے ہیں کہ اچھائی آج تاریکی پر نور کی جیت ہے، اور برائی پر اچھائی کی جیت ہے، اور جہالت پر علم کی جیت ہے. وہ یہ تو اچھی چیز ہے. ہم اور آپ کو بھی بہت سی باتیں کہا گیا کہ ہم اور آپ علم کی دھیچے چاہے کہ علم اور جہل دونوں برابر نہیں ہے. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا تم یہ سمجھتے ہو جو جانتے ہیں اور جو نہیں جانتے ہیں برابر ہے؟ ہرگز نہیں ہے. جو جانتے ہیں ان کا درجات بہت بلند ہے. لہٰذا اس حوالے سے ہم بہت سی گفتگو کر سکتے ہیں، لیکن یہ ان کا ایک تہوار رہا ہے جو اس بارے میں یہ لوگ بے انتہا گفتگو کرتے ہیں. ان کو ہم اور آپ دیکھیں، ہم اسی ماحول میں ہیں، ہم ایسے جامع میں ہیں جہاں مختلف مذاہب کے لوگ ہیں. ایک دوسرے کا احترام یہ نہیں ہے کہ آپ اسے کچھ نہ کھاؤ، ایک دوسرے کا احترام یہ ہے کہ ان کے تہواروں کو سمجھو، ان کے تہواروں کے مطابق ان کے ساتھ مل جل کر رہنے کی بھی کوشش کرو. ہماری تہواریں انہیں بتا سکیں، ہم صحیح میسیج کو تبھی پہنچا سکیں گے جب ان کے میسیج ہم تک بھی پہنچے. تو ان چیزوں پہ تھوڑا سا توجہ دیجیے، ان چیزوں پر زیادہ سوچیں، ٹھیک ہے. 29 اکتوبر کو ایک چیز منایا جاتی ہے، ورلڈ اسٹروک ڈے. ورلڈ اسٹروک ڈے کا مطلب ہوتا ہے جو فلج ہو جاتے ہیں نا، انسان کبھی انسان کا آدھا جسم بیٹھ جاتا ہے، کبھی منہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے، کوئی انسان کا ایک ہاتھ کام نہیں کرتا، ایک پیر کام نہیں کرتا، وہ فلج. آج کے دن یعنی 29 اکتوبر کوئی عالمی اسٹروک، جو میں صحیح تلفظ کر رہا ہوں، عالمی اسٹروک ڈے منایا جاتا ہے، یعنی اسٹروک عالمی دن منایا جاتا ہے اس دن. اس کا مطلب یعنی جتنے لوگوں جو فلج ہو چکے ہیں ان لوگوں کے علاج اور معالجے کی بات کی جاتی ہے. وہ لوگ جو اس فلج سے زندہ رہ چکے ہیں ان کو انعام سے نوازا جاتا ہے، جو ان کے دیکھ بھال کے لیے ہوتے ہیں انہیں انعام دیا جاتا ہے. اور فلج کی بیماریوں میں جو ڈاکٹری لیول پر
ریسرچ کر کے دوائیاں ایجاد کر چکے ہوتے ہیں ان کے بھی اپریشیٹ کی جاتی ہے، ان کو بھی ترقی، ان کو بھی انعام سے نوازا جاتا ہے اس دن. اس دن لوگوں آج کل اس دن لوگوں کو اس بیماری سے آگاہی کے ساتھ ساتھ بتایا جاتا ہے، سالانہ جوانوں لاکھوں کی تعداد میں لوگ فالج کی بیماری میں مبتلا ہے. میں آپ کو صرف وہ فالج بیماری کیوں ہوتی ہے، عامل کیا ہیں، وہ بھی ہیں. ان میں سے ایک کہ ہائی بلڈ پریشر، دیکھا اپنے جسم کا خیال رکھیں، ہائی بلڈ پریشر اگر ہوں تو فلج ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. دوسری چیز رباطیت ہے، ایک بیماری ہے، اگر وہ ہمارے اندر زیادہ بڑھ جائے اسے بھی کیا ہوتا ہے، فالج ہو جاتا ہے، فلج ہو جاتا ہے. اور بلڈ کولیسٹرول بھی اگر بڑھ جاتا ہے اسے بھی بیمار ہو جاتا ہے. تمباکو نوشی سے بھی فالج کی بیماری آتی ہے. لہٰذا اسلام نے حرام قرار دیا ہے نا بہت سی چیزوں کو، ہم اور آپ سمجھتے ہیں بغیر اس کے نہیں. تمباکو نوشی جب آج دنیا ریسرچ کر یہاں پہنچی ہے کہ فلج ہونے والوں میں بہت سے ایسے افراد ہیں جو جس کی بنا پر ہوئے ہیں تمباکو نوشی کی. مسلسل بے خوبی، لہٰذا اپنے ٹائم مسلسل مشخص کرو، کب سونا ہے کب نہیں سونا ہے. اگر انسان ٹھیک سے سوئے نہیں نا وہ بھی فلج کا شکار ہونے کا خطرہ ہے. آپ کو بالکل نیند نہیں آ رہی ہے تو نیند کی گولی کھا کے بھی سو جاؤ، چونکہ یہ چیز خطرناک ہے. اور آخری چیز کافی پیتے ہیں نا، آج ہم لوگ فیشن بن چکے ہیں کافی پینے کا، کہ کافی کے استعمال کی وجہ سے بھی فالج کی بیماریاں وجود میں آئی. یہ کچھ افیکٹس ہے، عوامل ہیں جن کی بنا پر فالج کی بیماری آتی ہے. اور روایتوں میں ہے کہ آخر الزمان کی علامتوں میں سے ایک یہ ہے کہ فلج کی بیماریاں آئے گی اور فجاعتاً موت آئے گی، ایک دم سے موت آتے ہیں نا، یہ آخر زمان کی علامت میں سے ایک ہے. یا امام پیغمبر فرماتے ہیں لا تکرہ السؤال فإنه امان من الفالج، کہ جب ہم اور آپ کو کھانسی آتی ہے نا اس سے اکراہ مت ہو کرو، اس سے پریشان مت ہونا، اس لیے کہ یہ فالج بیماری سے انسان کو بچاتا ہے. اللہ اکبر. اس کے لیے روایت میں ہے کہ امام رضا فرماتے ہیں جو انسان آیت الکرسی پڑھتا ہے سونے سے پہلے یا سوتے وقت، ہاں سوتے وقت آیت الکرسی کی تلاوت کرتا ہے تو اس کو فلج کی بیماری کا خوف نہیں ہونا چاہیے. یا ہر نماز کے بعد اگر وہ آیت الکرسی پڑھتا ہے تو اس کو نہ سانپ ڈسے گا نہ بچھو ڈسے گا، ان چیزوں سے وہ امان رہے. یا بسم اللہ الرحمن الرحیم کا تلاوت کرتے رہے، یا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کی تلاوت کرتے رہے. یہ چیزیں وہ ہیں جو عامل ہیں جو اسلام نے بتایا ہے کہ فالج کی بیماریوں سے انسان کو محفوظ رکھتے ہیں. مزو آخری 31 اکتوبر کو تین مہم ہے. ایک تو کیا ہے، ہیلووین ہے. ہیلووین عیسائی ایک جشن ہے، اس کے بارے میں آپ لوگ پڑھ لینا. اور ایک چیز ہے ورلڈ سٹی ڈے بھی ہے، دو اسی دن ورلڈ سیونگ ڈے بھی ہے. تین چیزیں، یعنی ہمارے اور آپ کے شہری زندگی کو بہتر بنانے کے لیے لوگ گفتگو کرتے ہیں، شہری زندگی میں جو مشکلات ہیں پریشانیاں ان کو برطرف کرنے کی بات کرتے ہیں، اس تو ٹرافک وغیرہ جو بھی مشکلات ہوتی ہیں وہ. اور ورلڈ سیونگ ڈے میں ہم اور آپ کو پروجیکٹ یا جو ہم اور آپ جو ڈپازٹ کرتے ہیں ان کو، ہمارے آپ کے سرمایہ کو باقی رکھنے کے بارے میں، اس کے فوائد کیا ہے، اس کو ہمیشہ باقی رکھنے کے لیے اور اس کے فائدے کیا ہوتے ہیں، اس کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں. خلاصہ یہ اتنی مہم نہیں تھی کہ جس کے بارے میں ہم اور آپ جانیں، لیکن اتنا جان لیجئے کہ لوگ ہر پریشانیوں کا ایک دن مشخص کر رہے ہیں کہ اس دن صرف اس پریشانیوں کو برطرف کیا جائے. لہٰذا صرف ایک ہی دن وقت آئے گا کہ جس دن کوئی پریشانی نہیں ہوگی، وہ ہمارے اور آپ کے امام کے ظہور ہے جوانوں. اسے ہم اور آپ حس کریں گے جب ان چیزوں کو ہم پڑھتے رہیں گے، ان چیزوں پر سوچتے رہیں گے، تھوڑا اپنے آپ سے سوال کرتے رہیں گے، اس وقت سمجھ میں آئے گا کہ ان سب کا کوئی نہ کوئی مداوع ہو. ان روایتوں میں آخر الزمان میں انسان اتنے مشکلات اور پریشانیوں میں مبتلا ہوں گے نا، اور انسان ہر ایجنسی سے، ہر پارٹی سے، ہر قوم سے، ہر فرد سے ناامید ہو چکا ہوگا. اس دوران ہر کوئی کہے گا ہے کوئی منجی، ہے کوئی ناجی جو ہمیں نجات دے. یہ ہر قوم کے ہر فرد کی آواز ہوگی. اس وقت امام مہدی انشاءاللہ تشریف فرمائیں گے، انا المہدی، میں مہدی ہوں، میں اس دنیا کو نجات دینے والا ہوں. انشاءاللہ وہ زمانہ جلد از جلد آئے اور ہم اور آپ اس زمانے میں ہوں کہ جس زمانے میں مولا کے ظہور. پروردگار ہمارے اس مختصر سے عبادت کو قبول فرما. پروردگار ہمارے جوانوں کی جو بھی حاجات ہے روا فرما. پروردگار
پروردگار ہمارے مرحومین نعوذ باللہ عذاب میں ہیں تو بحق محمد و آل محمد ان کا عذاب سے رہائی فرما، پروردگار ہمارے مولا کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اصحاب انصار میں شامل فرما، الی ارواح المؤمنین والمؤمنات نهدی سورۃ المبارکۃ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم.